أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى موسى إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم. سورة الاسراء کی آیہ نمبر 1 سے 7 تک آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی گئیں. آیہ نمبر 1 جس میں نبی کریم علیہ السلام کے سفر معراج اور سفر اسراء کا ذکر ہے، اس کا بیان پچھلے پروگرام میں ہو چکا ہے. اب آیہ نمبر 2 سے 7 تک آیات میں بنی اسرائیل کا ذکر ہے، اور اسی پر اس سورت کا دوسرا نام سورہ بنی اسرائیل بھی ہے. تو کچھ حصہ یہاں ذکر ہے اور کچھ اس سورت کے آخر میں بنی اسرائیل کا ذکر ہوگا. تو حق تعالی شانہ فرماتے کہ وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی جس کتاب کا نام ہے تورات. تو معراج کے بعد تورات کے دینے کا ذکر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے تورات موسیٰ علیہ السلام کو ان کے معراج کے موقع پہ ملی، ہر نبی کو معراج ہوتا ہے، یعنی ان کا ایک ایسا وقت ہوتا ہے جس میں وہ اللہ تعالیٰ کے بالکل قریب ہوتے ہیں. تو معراج کا حاصل اللہ کا تقرب ہے، اللہ سے ہم کلامی ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ معراج دنیا میں کوہ طور پر ہوئی، اور کوہ طور پہ ہی ان کو نبوت ملی. کوہ طور ہی پہ اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ بات بھی ہوتی تھی، اور تورات جیسی باعظمت کتاب بھی ان کو کوہ طور پہ ملی. تو بتانا یہ ہے کہ جیسے تورات جیسی بڑی کتاب، کہ قرآن حکیم کے بعد سب سے بڑی کتاب تورات ہی ہے، باقی انجیل زبور اس سے اور پھر اس کے بعد صحیفے ہیں، یعنی جامع کتاب جس میں زندگی سے متعلق تمام احکامات موجود ہوں، تو تورات دوسرے درجے کی کتاب ہے. تو یہ کتاب موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی، اور یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ سے بات بھی آمنے سامنے کی جائے، تورات جیسی کتاب بھی ملے. تو یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عظمت شان کی دلیل ہے. لیکن پہلی آیت میں بتا دیا کہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بہت بلند ہے، کہ ان کو جب معراج کرائی گئی تو زمین پہ نہیں، آسمانوں سے بھی اوپر، آسمانوں سے بھی اوپر لے جایا گیا. تو خیر یہاں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے کہ ان کو کتاب دی، اور یہ کتاب تورات کیسی کتاب ہے؟ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ، اس کتاب کو بنی اسرائیل کے لیے باعث ہدایت اور رہنما بنایا.
کہ ان کی فلاح اور ان کی کامیابی کی ضمانت کیا تھی؟ تورات پہ عمل کر. اور یہ آیہ کریمہ قرآن حکیم کے بارے میں ایک تمہید بھی ہے کہ کچھ آیات بعد میں اللہ تعالیٰ قرآن حکیم کے بارے میں فرمائیں گے کہ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، کہ یہ قرآن بھی بالکل سیدھے رستے کی رہنمائی کرتا ہے. لیکن تورات تو بنی اسرائیل کے لیے رہنمائی تھی، اور قرآن ھذا للناس پوری کائنات انسانی کے لیے رہنما ہے. اسی سے آپ اندازہ لگائیں کہ قرآن حکیم کی جامعیت تورات کے مقابلے میں کتنی ہے. ایک تو ساری اقوام عالم کے لیے رہنما ہے، ایک قوم کے لیے نہیں، وہ ایک قوم کے لیے رہنما، اور پھر یہ تا قیامت رہنما ہے، قیامت تک. اس کا صرف ایک دور تھا، تورات کا ایک دور تھا رہنمائی کا، وہ کیا تھا؟ جب تک قرآن نہیں آیا تھا تورات رہنما تھی، قرآن آ گیا تو اس کا دور ختم ہو گیا. اب اتنا تو ہم مانتے ہیں کہ وہ سب کتابیں سچی تھیں، لیکن اب وہ قابل عمل نہیں رہی. قابل عمل کون سی کتاب ہے؟ قرآن مجید ہے. یعنی ان کے وہ احکامات جو اللہ نے قرآن کے ذریعے سے منسوخ نہیں کیے وہ تو قابل عمل ہیں، لیکن جن احکامات کو قرآن مجید کے آنے کے بعد ختم کر دیا اب وہ قابل عمل نہیں رہے. اب صرف اس کی صداقت پر ایمان رکھنا ہی ہے، اور عمل سارے کا سارا اس کتاب کے مطابق ہے. تو بہرحال تورات موسیٰ علیہ السلام کو دی، اور وہ تورات بنی اسرائیل قوم کے لیے رہنما تھی. تورات کے کی تعلیمات کا خلاصہ کیا ہے؟ ہر چیز کا خلاصہ ہوتا ہے نا، ہر چیز کا ایک مکھن ہوتا ہے نا، ہر چیز کا ایک نچوڑ اور جوس ہوتا ہے نا. تو تورات کے ہزارہا احکامات اور تعلیمات جو ہیں ان کا خلاصہ کیا ہے، نچوڑ کیا ہے؟ وہ اللہ تعالی نے آیت کے حصے میں رہے، اللہ تتخذوا من دونی وکیلا. یہ حاصل ہے تعلیمات کا کہ لوگو میرے سوا کسی کو کارساز نہ بناؤ. بس یہ خلاصہ ہے، میرے سوا کسی کو کارساز نہ بناؤ، میرے سوا کسی کو بگڑی بنانے والا مت یقین کرو، میرے سوا کسی کو حاجت روا اور مشکل کشا نہ سمجھو، میرے سوا کسی کو قادر مطلق جی، عالم الغیب اور صفات کا حامل نہ سمجھو جو میری صفات ہیں. یہ ہے حاصل. اور قرآن حکیم کی تعلیم کا حاصل بھی یہی ہے. جو پہلی آیات، پہلی سورتوں جو نازل ہوئی، سب سے پہلی سورتیں تو وہ کون سی ہیں؟ سب سے پہلے تو سورہ اقرا کی پانچ آیتیں ہیں، صرف پانچ آیتیں ہیں، سب سے پہلی وہی ہے. اس کے بعد دوسری وہی کیا ہے؟ یا ایھا المدثر، یہ چھ سات آیتیں ہیں. اس کے بعد تیسری وہی کیا ہے؟ یا ایھا المزمل. تو تیسری وہی میں اللہ نے فرمایا لا الہ الا ہو فاتخذہ وکیلا، لا الہ الا ہو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، کوئی معبود نہیں، لائق عبادت نہیں. فاتخذہ وکیلا، سو آپ اسی کو اپنا وکیل بنا لیں، اسی کو اپنا. تو قرآن حکیم کی شروع کی وحی میں یہی بات ہے کہ وکیل اور کارساز کون ہیں؟ صرف اللہ. اور یہی تورات، تو اس سے سمجھ میں آیا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی والی تمام تعلیمات جو آدم علیہ السلام سے چلی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سب تعلیمات کا ایک لفظ میں خلاصہ کیا ہے؟ اتخذوا وکیلا. اسی کی تشریح پر ساری باتیں ہیں، اسی کی. اچھا،
اب دوسرے انداز سے اللہ تعالیٰ خطاب فرماتے ہیں، اور یہ خطاب مشرکین مکہ کو بھی ہے اور بنی اسرائیل کو بھی ہے، اور پھر سمجھے کہ ہم سب کے لیے ہے. وہ یہ کہ ذریت من حملنا مع نوح، یہ ذریہ سے پہلے لفظ یا مقدر ہے، اصل میں یا ذریت من حملنا مع نوح. اے اس عظیم المرتبت پیغمبر کی اولاد، ذریہ اولاد کو کہتے تھے، تو اے اس کسی کی اولاد، ان لوگوں کی اولاد جن کو ہم نے نوح علیہ السلام جیسے پیغمبر کے ساتھ کشتی میں بٹھا کر نجات دی تھی. تو من سے مراد وہ لوگ ہیں جو نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں تھے، من سے مراد. تو اے وہ لوگوں، اے ان لوگوں کی اولاد جن لوگوں کو نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں بیٹھ کے نجات دی تھی. تو اس کشتی کے سوار کتنے 80-82 آدمی تھے، اور ان کے لیڈر، ان کے رہنما حضرت نوح علیہ السلام تھے. وہ سب نوح علیہ السلام پر ایمان لانے والے لوگ تھے جو کشتی میں سوار تھے. جو ان کے ایمان نہ لانے والے تھے وہ سب کے سب طوفان میں ڈبو دیے گئے. تو یہ جو کہا یا من ذریت من حملنا مع نوح، اس کا مطلب یہ ہے کہ دوبارہ دنیا میں جتنے انسان موجود ہیں تو یہ صرف اس کشتی کے سوار لوگوں کی اولاد ہیں کشتی میں. اسی لیے اچھا، اور کشتی میں سوار جو تھے یوں تو 80-82 آدمی تھے نا، لیکن ان میں حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے 3 بیٹے بھی تھے. ایک بیٹا مومن نہیں تھا، جیسے آپ کو معلوم ہے اور سورہ ہود میں اس کا ذکر گزر چکا ہے، تو وہ تو کافروں کے ساتھ ڈوب گیا. بیوی مسلمان نہیں تھی، وہ بھی ڈوب گئی. لیکن 3 بیٹے آپ کے مومن تھے، ان کی بیویاں بھی مومنہ تھیں، سام، حام اور یافس. تو روایات میں ہے کہ یوں 80-82 آدمی تھے کشتی میں، لیکن جب طوفان تھما، ختم ہوا اور کشتی زمین پہ آ کے لگی اور یہ لوگ زمین پر اترے، تو سب سے پہلے رہائش کے لیے، کیونکہ سب کچھ مٹ گیا تھا نا، سب کچھ مٹ گیا تھا، تو رہائش کے لیے سب سے پہلے بستی آباد ہوئی تو وہ 80 افراد کی بستی تھی. اس کا نام بھی رکھتا نا سمانین، سبانی کا مانا 80 جی، بستی کا نام ہی، کیونکہ اتنے لوگوں میں مشتمل تھی. تو اب یہ لوگ اس بستی میں، جب ایک بات تو کہ جب بستی میں آئے اترے، تو جب کشتی میں سوار کے گئے تھے تو سب کی زبان ایک تھی، ایک ہی قوم تھی، ایک ہی قوم تھی، تو سب کی زبان ایک تھی. جب اترے تو 80 زبانیں ہو گئیں ایک دم آٹومیٹک، بغیر سیکھے بغیر سکھائے، ہر آدمی الگ زبان بولتا ہے. اب بڑی مشکل ہے کہ ہر آدمی کی اپنی زبان ہے، اور یہ کہ دوسرے کی سمجھتا بھی نہیں. تو صرف ٹرانسلیٹر کون ہے؟ نوح علیہ السلام. نوح علیہ السلام یہ کیا کہتا ہے، یہ کیا کہتا ہے، ان کو اللہ نے معجزانہ سب کی زبانیں بتا دی، باقی ہر ایک کی اپنی. تو خیر جب تک نوح علیہ السلام رہے تو ان میں یہ کام کرتا، پھر آہستہ آہستہ سیکھ گئے نا لوگ. تو ایک دم جو زبانوں میں، اس سے پہلے ایک ہی زبان تھی اور اللہ تعالیٰ نے ایک دم ان کو چینج کر لی، ایک بات. دوسری یہ کہ کشتی سے اترنے کے بعد یہ لوگ آباد تو ہو گئے، لیکن رفتہ رفتہ وہ باقی سارے لوگ انتقال کر گئے آپ کے بیٹوں کے سوا. باقی جتنے تھے وہ سب ختم ہو گئے، ان کی کوئی نسل نہیں چلی، کوئی ان کی اولاد آگے نہیں چلی. دوبارہ جو اولاد چلی ہے نا، تو صرف نوح علیہ السلام کے 3 بیٹوں کی. اب ساری دنیا میں جو اولاد ہے تو نوح علیہ السلام کے 3 بیٹوں کی. تو اس لیے ہمارے دوسرے دادا جان نوح علیہ السلام ہیں، اور نوح علیہ السلام کو اسی لیے آدم ثانی بھی کہتے ہیں کہ آدم اول کی اولاد تو طوفان میں چلی گئی، ان سے جو بچے تھے، پھر نوح علیہ السلام کی اولاد سے دنیا آباد ہوئی، وہ آدم ثانی ہیں.
تو اس لیے اللہ تعالیٰ خطاب فرماتے ہیں کہ ذریت من حمل اللہ مالو، اے ان لوگوں کی اولاد جن کو ہم نے نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں بٹھا کے نجات دی تھی. یعنی پتہ ہے ان کو نجات کیوں دی تھی، انہو کان عبدا شکورا، اس لیے کہ نوح علیہ السلام اور ان کے اوپر ایمان لانے والے شکر گزار بندے تھے. انہو نوح علیہ السلام کان عبدا شکورا، بہت ہی شاکر بہت ہی شکر گزار بندے تھے. تو ان کی تعلیمات سے جو کشتی میں بیٹھے تھے وہ بھی سب شکر گزار تھے. تو نجات کس کو ملی؟ شکر گزاروں کو ملی. اور جتنے ناشکر تھے سب پہ عذاب ہے، سب ڈوب گئے. تو اس آیت میں یہ بات سمجھائی گئی کہ نجات شکر گزاروں کے لیے ہے، اور ناشکر اللہ کے عذاب کا شکار ہو جاتے ہیں، دنیا میں ہو جاتے ہیں. دنیا میں کسی مصلحت سے اللہ تعالیٰ اگر ان کو بچا لے تو آخرت میں ضرور تباہ اور برباد ہو جائیں گے. نجات کس کو ملتی ہے؟ صرف شکر گزار بندے. انہو کان عبد شکورا، تو حضرت نوح علیہ السلام عبد شکور تھے. تم ان کی اولاد ہو اور تمہیں ان کی ہسٹری کا بھی پتہ ہے، تو پھر تم ناشکرے کیوں بنے پھرتے ہو؟ اپنے باپ یا اپنے دادا کے نقش قدم پہ چلو تاکہ تمہیں نجات حاصل ہو. شفاعت والی حدیث کہ قیامت کے دن جب سب خلقت اللہ کے حضور پیش ہوگی اور قیامت کے دن سب لوگ کھڑے ہوں گے، تو انتہائی مشکل ترین دن ہوگا قیامت کا. جیسے سورہ مزمل میں بھی ہے، یوم یجعل الولدان شیبا، یوم یجعل الولدان شیبا، السماء منفطر به کان وعده مفعولا. وہ ایسا سخت اور مشکل دن ہوگا کہ بچے بوڑھے ہو جائیں گے، بچے بوڑھے ہو جائیں گے. اس کے دو مطلب آل علم نے لکھے، ایک یہ کہ شدت خوف سے شدت ڈر سے جو بچے مرے ہیں نا دنیا میں ان پہ بھی بڑھاپا آ جائے گا. ایک مطلب یہ بھی بیان کیا ہے کہ اتنا لمبا دن ہوگا کہ بچے چلتے چلتے بوڑھے ہو جائیں گے، تو لمبا بھی ہوگا، 50,000 سال کا دن ہوگا جی. اور یہ کہ خوفناک اور دہشتناک بھی ہوگا. تو قیامت کی دہشت ایسی ہے، میں نے شاید آپ کو بیان کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات میں ایک معجزہ کیا تھا، احیاء موتا، مردوں کو زندہ کر لیتے تھے اللہ کے حکم سے. ان کا ان کو معجزہ دیا تھا، یعنی زندہ اللہ کرتے تھے، لیکن جب اللہ کو منظور ہوتا تو وہ کہتے تھے قم بین اذن اللہ، تو مردہ اٹھ دیتا تھا. تو آپ نے اپنی نبوت کی تصدیق کے لیے 4-5 مرے ہوں کس طرح زندہ کیا، باتیں بھی ہوں، بلکہ ایک دو تو کافی زندہ کافی دنوں تک پھر زندہ رہے، کچھ زندہ ہو کے تھوڑی دیر کے بعد پھر مر گئے. لوگوں کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا. کہتے تھے ہو سکتا ہے جن کو آپ اٹھاتے ہیں یہ کومے میں ہوں، مرے ہی نہ ہوں، کیونکہ یہ تو تازہ تازہ ہے نا، 2-3 دن مرے ہیں تو آپ نے قبر پہ کہتے اٹھ گئے، کیا پتا مرا ہی نہ ہو، یا چارپائی پہ پڑا کیا پتا مرا ہی نہ ہو. تو کسی پرانے کو اٹھا کے دکھائے نا. تو نوح علیہ السلام نے فرمایا تم کوئی سب سے پرانی قبر جانتے ہو نا تو اس پہ لے جاؤ، جو سب سے پرانی. تو کوئی بوڑھا آدمی تھا قوم میں، اس نے کہا مجھے معلوم ہے نوح علیہ السلام کے ایک بیٹے کی قبر. ظاہر بات اس سے پرانی کون سی خبر ہو سکتی ہے، تو نوح علیہ السلام کی بیٹے کی ایک قبر کہتا مجھے معلوم، اب مجھے اسی پہ لے جاؤ. تو وہ باہر لوگ لے کر گئے، تو نوح علیہ السلام نے وہی کہا قم باذن اللہ، تو ایک دم قبر پھٹی، تو ان کے وہ صاحبزادے باہر آئے. باہر آئے تو انہوں نے آتے ہی انہوں نے سوال کیا، کیا قیامت قائم ہو گئی؟ ان قبروں سے تو جب نکلیں گے تو قیامت ہو گئی، اذا القبور بعثرت. تو
آپ نے فرمایا کہ قیامت قائم نہیں ہوئی، یہ میرا ایک معجزہ ہے جو میں نے لوگوں کو دکھانا ہے. تو انہوں نے کہا، حدیث علیہ السلام نے کہا، اچھا یہ بتائیے آپ کی داڑھی کیوں سفید ہے؟ آپ کے زمانے میں تو داڑھی سفید نہیں ہوا کرتی تھی، بال سفید نہیں ہوا کرتے تھے، اس لیے کہ بالوں میں سفیدی سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کی داڑھی میں بال سفید ہوا ہے. ابراہیم علیہ السلام سے پہلے چاہے صدیاں بیت جائے، جتنی بھی عمر ہو جائے، بال سفید نہیں ہوتے تھے. پہلا بال حضرت عیسیٰ ابراہیم علیہ السلام کے تھے. تو انہوں نے حیرت سے دیکھا تو اللہ سے کہا، یا اللہ یہ کیا ہو گیا، یہ چینج کہاں سے آ گئی؟ تو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ یہ عزت کی نشانی ہے، یہ بزرگی کی نشانی ہے. چلو خیر بال آباد. تو پوچھا کہ آپ کے بال کیسے؟ تو نے کہا اس ڈر سے، سفید نہیں تھے جب میں مرا تھا تو کالے ہی تھے، اس ڈر سے کہ کہیں قیامت قائم ہوگی مجھے جو اٹھایا گیا کتنی خوفناک صورت مجھ پہ آتا ہے ہوئی تاری ہوگی کہ قیامت ہوگی تو ایک دم میرے بال سفید ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ فرمائے یوم یجل الولدان شیبا، اس دن بچے بھی بوڑھے ہو جائیں گے. تو قیامت کا دن ایسا سخت ہوگا. تو بارہ سب لوگ کھڑے ہوں گے اللہ کے حضور، تو ایک زمانہ بیت جائے گا، سب کھڑے ہیں بیٹھ نہیں سکتا کوئی، تو سخت پریشانی کا عالم ہوگا، شدت کی گرمی بھی ہوگی. تو آخر لوگ سوچیں گے کہ کھڑے کھڑے ہیں تو کوئی معاملہ ہمارا طے ہو جائے، ادھر ہے ادھر ہے کہیں، یا تو کھڑے کھڑے کیا کریں گے. تو پھر ایک کوئی وفد، کوئی ایسا گروپ بنے گا کہ جاؤ بھائی کسی مقدس اور بڑی بزرگ ہستی کے پاس جاتے ہیں، ہم تو نہیں بول سکتے، ان سے کہتے ہیں کہ اللہ سے درخواست کر کے وہ ہمارا فیصلہ کرے، ادھر ادھر تو کھڑے کھڑے زمانہ گزر گیا. تو سوچیں گے، کہیں گے اس کام کے لیے سب سے موزوں حضرت آدم علیہ السلام ہیں جو ہم سب انسانیت کے باپ ہیں، اور اللہ نے ان کو بڑی عزت سے نوازا تھا، مسجود ملائکہ بنایا، اپنا خلیفہ بنایا، پہلے انسان ہیں، پہلے نبی ہیں، بڑی خوبیاں ہیں. تو ان کے پاس جا کے درخواست کریں گے کہ آپ درخواست کریں اللہ تعالیٰ سے کہ ہمارا فیصلہ ہو. پر حضرت آدم علیہ السلام معذرت کریں گے کہ نہیں، مجھ سے ایک لرزش ہوئی تھی، اگر میں تمہاری بات کروں گا مجھ سے ہی پوچھ لیا تو میں یہ کام نہیں کر سکتا، اس لیے تم نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ کہ وہ بڑے عظیم المرتبہ نبی تھے اور انہیں طویل ترین زمانے تک اللہ کا پیغام سنایا 950 سال، اور بڑے صبر استقامت کا مظاہرہ بھی کیا، اور بڑے درجے کے ہیں، اور ان کی دعا پہ ان کی قوم کو بھی اللہ نے ختم کر دیا. تو ان کے پاس آئیں گے تو ان کو کہیں گے، اے نو، آپ پہلے رسول ہیں اللہ کے جن کو دنیا میں بھیجا گیا، یہ آپ سے پہلے نبی گزرے ہیں، لیکن رسول کا مقام بہت بلند ہوتا ہے، تو بڑی خدمات ہیں. ساتھ میں یہ بھی کہیں گے، وقد سماک اللہ عبدا شکورا، اللہ نے آپ کا نام عبد شکور بھی رکھا ہے کہ آپ بڑے شکر گزار بنتے ہیں. ویسے نوح علیہ السلام کا یہ نام نہیں ہے، لقب ہے، نام بھی میں نے آپ کو بتایا تھا اگر یاد ہے تو، یہ تو لقب ہے، نوح تو لقب ہے نا، جس کا معنی رونا، ہم بہت روتے تھے تو نوح لقب ہو گیا، پر نام بھی میں نے بتایا تھا یاد نہیں ہے، عبد الغفار. نوح علیہ السلام کا نام اور نام بھی مفسرین نے لکھے، لگے ایک نام عبد الغفار اور عبد شکور، یہ تو قرآن مجید میں یہ بھی لقب ہے، ان کی شکر گزاری کی وجہ سے کہ اتنا طویل زمانے تک انہوں نے مسائل پہ صبر کیا، اور ایسے شکر گزار بندے تھے کہ ہر کام چھوٹا بڑا اس پہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے تھے، یہ بھی تو عبد شکور کا. تو بعض لوگ کہیں گے آپ کا لقب اللہ نے عبد شکور رکھا ہے تو اس لیے آپ سفارش کریں، لیکن وہ بھی معذرت کر لیں گے اور کہیں گے خلیل اللہ کے پاس جاؤ، وہ بھی معذرت کریں گے، کہیں گے کہ موسیٰ کلیم اللہ کے پاس جاؤ، وہ بھی معذرت کریں گے، کہیں گے عیسیٰ روح اللہ کے پاس جاؤ، وہ بھی معذرت کریں گے، کہیں گے محمد الرسول اللہ کے پاس جاؤ. تو یہ کام
رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پھر انجام دیں گے, اور اس کا نام ہے شفاعت کبریٰ, سب سے بڑی شفاعت جو ساری انسانیت کے لیے آپ کریں گے. تو بہرحال اس آیہ کریمہ میں یہ بتایا گیا کہ اے مشرکین, اے آل کتاب, تم ان لوگوں کی اولاد ہو جن کو ان کی شکر گزاری کی وجہ سے اللہ تعالی نے نجات دی, ناشکروں کو ختم کیا. تو حضرت نوح علیہ السلام کی اولادوں, کم از کم باپ کے مشن کو سمجھو, اس کا طرز زندگی اختیار کرو کہ تمہیں نجات ملے. اسلام میں بعض جو بنیادی نوعیت کی چیزیں ہیں, عبادات بدنی کے علاوہ, عبادات بدنی میں بھی ارکان ہیں, نماز رکن ہے, روزہ رکن ہے, ٹھیک ہے نا, حج رکن ہے, اور عبادات مالی میں بھی ایک بہت بڑا رکن ہے زکوٰۃ. لیکن اسی نوعیت کی عبادات قلبی بھی ہیں, دل کی عبادات. تو دل کی عبادات میں صبر ہے, یہ بھی فرض ہے, اور قرآن حکیم میں کئی جگہ میں اللہ تعالی نے صبر کرنے کا حکم دیا ہے. اسی طرح قلبی عبادات میں دوسری اہم وہ شکر ہے. تو شکر, صبر, اللہ کی نشانیاں جو اس کی دین کی نشانیاں ہیں, ان کی تعظیم, ان کی عزت, ان کا احترام, تو یہ چیزیں عبادات ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ کی ذات پہ توکل, بھروسہ, یہ قلبی عبادات ہیں, اور یہ بھی نماز روزے کی طرح فرض ہیں, فرض عین ہے کہ یہ کام کریں. تو شکر بھی فرض عین ہے, یہ کیا جائے. شکر کے تین مدارج ہیں, یعنی تین طریقے سے اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کیا جا سکتا ہے. ایک زبان سے کیا جا سکتا ہے, اور زبان سے سب سے بہترین کلمہ شکر الحمدللہ. ہر نعمت پہ جب آپ کہتے ہیں الحمدللہ تو اس نعمت کا شکر ادا ہو جاتا ہے. یعنی آپ الشکر للہ بھی کہہ سکتے ہیں, شکر کا لفظ بھی, لیکن سب سے پیارا لفظ, جامع لفظ جو ہے نا, الحمدللہ. جی, اسی لیے جناب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی کی نعمتوں کے ملنے پہ ہمیشہ الحمدللہ, آپ کی دعاؤں میں الحمدللہ کی بڑی کثرت ہے. جی, فرمایا کہ کھانا کھاؤ تو شروع کرو بسم اللہ, جب ختم ہو جائے تو اس نعمت کا شکر ادا کرو الحمدللہ, اور جس نے کھانے پر الحمدللہ کا کلمہ کہہ دیا اس نے کھانے کی نعمت کا شکر ادا کر دیا. اب اللہ نہیں پوچھیں گے اس نعمت کے بارے میں. جی, ایسے ہی فرمایا کہ جب نیا کپڑا پہنوں تو اس کی دعا میں لکھا ہے الحمدللہ الذی کسانی ہذا, سب تعریف اللہ کے لیے ہیں جس نے یہ لباس مجھے پہنایا. تو یہ لباس کا شکر ادا ہو گیا. اور ایک عملی شکر ہے, عملی شکر یہ کہ پہلا جوڑا خیرات کر دو, جب نیا ملا ہے تو جو اتارا ہے, یہ عملی شکر ہے. اسی طریقے سے پانی پیو تو الحمدللہ, نیند کے بعد اٹھو تو الحمدللہ. دیکھو الحمدللہ کتنی دعاؤں کے آغاز میں ہے, اور یہ ان نعمتوں کا شکر ہے. اسی طریقے سے یہ تو لفظی شکر زبانی ہے نا, اور عملی شکر یہ ہے کہ وہ نعمت اگر قابل تقسیم ہے, قابل تقسیم ہے, اور کوئی حاجت مند ہے تو وہ نعمت اس کو بھی کچھ دیجئے, اس نعمت سے اس کو بھی فائدہ پہنچائیے. یہ نہیں کہ صرف آپ نے الحمدللہ کہہ دیا اور حاجت مند کی حاجت پوری نہیں کی, تو یہ ایسی بات نہیں ہے. تو بار ایک ہے زبان سے شکر, جس کے لیے بہترین کلمہ الحمدللہ ہے, اور ایک ہے عملی شکر کہ آپ کو جو نعمت ملی ہے, جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو کوئی, جس آدمی کو اللہ تعالیٰ دودھ دینے والا کوئی جانور دے تو وہ کبھی کبھی اس کا دودھ پڑوسی کو اور غریب کو بھی دے دیا کرے, یہ اس کا
ہوگا، عملی شکر ہو جائے گا. اسی طریقے سے کھانا، اسی طریقے سے باقی نعمتیں. اور ایک ہے قلبی، دل کا شکر، دل سے دینے والے کی تعظیم اور دینے والے کی محبت اپنے دل میں محسوس کرے، تو یہ دل کا شکر ہے. تو شکر تین طریقے سے ادا ہوتا ہے، زبان سے، دل سے اور عمل سے. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کا نام سنا ہوگا آپ نے، وہ بہت بڑے اولیاء اکرام میں سے، صالح بندوں میں سے گزرے ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ میں جب چھوٹا تھا، 6-7 سال 8 سال میری عمر تھی، تو میں اپنے ماموں جان حضرت سری سقطی رحمت اللہ علیہ کی مجلس میں، ان کے زیر تعلیم اور زیر تربیت تھا. ان کے ماموں بھی تھے، ان کے مربی بھی تھے. تو ایک دن انہوں نے مجھ سے سوال کیا کہ جنید شکر کیا ہے، یعنی میرا امتحان ہے کہ شکر کیا ہے. تو میں نے کہا کہ حضرت شکر یہ ہے کہ اللہ کی نعمت کو اس کی نافرمانی میں استعمال نہ کیا جائے. اللہ جو کوئی نعمت دے اس کو ایسی جگہ استعمال نہ کریں جہاں استعمال سے منع کیا ہے. تو شکر کی کتنی بڑی جامع تعریف ہوگی. تو انہوں نے حیرت کا کہ چنے یہ جواب تم نے کہاں سے سیکھا؟ کہی آپ کی صحبت میں جو رہتا ہوں، آپ کی جو زیر تربیت ہوں، آپ کی جو زیر تعلیم ہوں، تو آپ ہی سے سیکھا ہے. تو وارن یہ بھی شکر ہے کہ اللہ کی دیوی نعمت کو اس کی اطاعت میں صرف کیا جائے اور اس کی نافرمانی میں صرف نہ کیا جائے. اگر اس نعمت کو نافرمانی کے کام میں لگا دیا تو یہ ناشکری ہو جائے گی. اور اس کام میں لگائے جس میں لگانا کا حکم ہے تو یہ خود اس نعمت کا شکر ہو جائے گا. آپ دیکھیں بڑی کتنی نعمت ہے، آپ تلاوت کر رہے ہیں تو یہ شکر ادا ہو رہا ہے، لیکن آپ کسی حرام کو دیکھیں گے تو ناشکری ہو جائے گی. پاؤں کتنی اچھی نعمت ہے، مسجد کی طرف آئیں ہر قدم پہ آپ کا ثواب لکھا جاتا ہے، اٹھتا ہے قدم تو ثواب لکھا جاتا ہے، رکھتے ہیں تو گناہ مٹتا ہے، ثواب ہے. مگر یہی پاؤں اگر کسی ناجائز کام کی طرف سے، یہی ہاتھ، یہی کان غلط چیز سنے، تو یہ ان نعمتوں کی ناشکری ہے. حضرت سال رحم اللہ بھی اللہ کے نیک بندوں میں سے، ان سے کسی آدمی نے شکوہ کی کہ حضرت بڑی ہی مشکل میں پھنس گیا ہوں. کیا ہوا؟ کہا جی چور آیا اور سب کچھ صفایا کر کے لے گئے. چور آئے رات کو تو سب کچھ لے گئے. انہوں نے فرمایا شکر کر. شکر کر کا شکر کر، شیطان نے دل سے ایمان تو نہیں چھینا نا. اگر شیطان آ کے دل سے ایمان میں گڑبڑ پیدا کرتا، وان لقب لگاتا، چوری کرتا ایمان، تو خسارہ میاں یہ تھا. یہ کوئی بات نہیں، یہ مل جائے گا. جس میں تو اتنا زیادہ پریشان ہے، ٹھیک ہے نقصان تو ہے پر اس کی تلافی ہو جائے گی. ایمان جیسی چیز تو بڑے لوگوں کی نظریں بھی بڑی دور ہوتی ہیں، ہماری نظریں تو ہیں اس چیز پر ہیں، اور یہ سب سے بڑا خسارہ ہے. ایمان بچتا ہی نہیں بچتا، سیدھا یا نہیں سیدھا عمل ہوتا ہے یہ تو دور کی بات ہے، لیکن ان کی نظریں اس پہ ہیں کہ وہ بچ گیا نا، وہ سلامت ہے، بس سب خیر ہے، اللہ کا شکر ادا کر. وہ اس میں خرابی ہو جاتی نا ایمان کی، تو اصل خسارہ ہوتا. عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ کی خدمت میں ایک وفد آئی، جب وہ امیر المومنین بنے تو آپ کو پتا کہ ان کے امیر المومنین سے بہت بڑا انقلاب آیا، ایک دم حکومت کا نقشہ کہیں سے کہیں بدل کے رکھ دیا. تو اس زمانے میں مختلف علاقوں سے خلافت کی بیعت کرنے کے لیے، یہ ووٹنگ کا زمانہ تو نہیں تھا نا، تو بیعت کے لیے وفود آتے تھے ہر بڑے شہر سے، ہر علاقے سے. وہ اپنی پوری برادری کی طرف سے آ کر بادشاہ کی اطاعت کی بیعت کرتے تھے. لگ وقت آیا تو ان میں ایک کم عمر لڑکا جو تھا نا، اس نے اپنے وفد کی طرف سے امیر المومنین سے بات کی شروع کی. ایک بڑے بزرگ بھی بیٹھے تھے، ایک نوجوان،
تو امیر المومنین نے حیرت سے کہا کہ میاں تم میں کوئی بڑا بولنے والا نہیں؟ تو اس نوجوان نے کہا حضرت اگر بڑے ہی کی بات ہوتی تو پھر آپ سے بڑے موجود تھے، آپ کو کیا ضرورت تھی خلیفہ بننے کی؟ اگر بڑے ہی نے بات کرنی ہے تو پھر آپ سے بھی تو ماشاء اللہ عمر میں بڑے موجود ہیں، آپ کیوں خلافت مت مگن؟ تو بات عمر کی بڑائی کی نہیں ہے، المرء باصغره کا آدمی دو اپنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کی وجہ سے آدمی ہوتا ہے، لمبے چڑھنگے یا عمر سے نہیں، دو چھوٹی چھوٹی، اما بالقلب و اما باللسان، یا دل یا زبان. اس سے تو اچھا چلو وہ بولو گیا، کہا بولو کیا کہتے ہیں؟ اس نے کہا جی ہم اس لیے نہیں آئے کہ کوئی حاجت مند ہے اور آپ سے کوئی حاجت براری کے لیے آئے ہوں، اللہ کے فضل سے آپ کا نظام حکومت اور نظام خلافت اتنا عدل و انصاف پر ہے کہ ہر آدمی کا حق اس کو گھر میں ملتا ہے، ہمیں ہمارے حقوق بالکل پورا ٹھیک ملتے ہیں، ہم کسی حق طلبی کے لیے آپ کے پاس نہیں آئے. اچھا، اور ہم اس میں بھی نہیں آئے کہ ہم کوئی خوف زدہ ہیں، آپ سے کوئی سیکورٹی مانگتے ہیں، بلکہ آپ کے عدل و انصاف کی وجہ سے پورا ہمارا ایریا پرامن ہے. تو امن بھی ہے، سلامتی بھی ہے، اور سارے حقوق بھی پورے مل رہے ہیں. کہ پھر یہ دونوں باتیں تو پھر آنے کی کیا ضرورت ہے؟ کہ جی آئے ہیں آپ کا شکر ادا کرنے کے لیے، آئے ہیں آپ کا شکر ادا کرنے کے لیے. اسی کے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا نا تو وہ اللہ کا شکر گزار بھی نہیں بن سکتا. اس لیے کہ بندوں کی طرف سے عنایت مہربانی تو سامنے ہے نا، جو سامنے دیکھ کر کسی محسن کا احسان نہیں مانتا تو جو آنکھوں سے غائب کے محسن کا احسان کیسے مانے گا؟ تو چونکہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک عادل خلیفہ کی حیثیت سے ہم پر مقرر کیا ہے اور الحمدللہ آپ کے آنے سے سارے مسئلے حل ہو گئے ہیں، تو ہم شکریہ کے لیے آئے ہیں. تو بہرحال شکر ایک بہت بڑی نعمت ہے، یہ دنیا میں بھی کوئی احسان کرے تو اس کو بھی شکر ادا کرنا چاہیے، اور پھر اس کو محسن جس نے بنایا ہے، اصل محسن تو وہ ہے. یعنی دنیا والوں کے دلوں میں احسان کے جذبات خود تو نہیں پیدا ہوئے نا، اللہ نے پیدا کیے ہیں، اور دنیا میں لوگوں کو کسی پر مہربان کسی نے بنایا ہے نا، تو پھر اس ذات کا بھی شکر ادا کرے اور ان کا بھی کرے کہ جن کے ذریعے سے اس کے احسانات ہو رہے ہیں. تو انہ کان عبدا شکورا، حضرت نوح علیہ السلام کیا تھے؟ اللہ کے شکر گزار بندے تھے. تم ان کی اولاد ہو تو باپ کے مشن پہ چلو، تم تو غلط رستے پہ یعنی چل پڑے ہو. اس کے بعد اللہ تعالیٰ اب اگلی چند آیات میں بنی اسرائیل ہی کی ناشکری کے دو واقع ذکر فرماتے ہیں. ویسے ان کی ناشکری کے کئی واقعات ہوئے ہیں، اور ناشکری کی پاداش میں ان کو کئی مرتبہ سزائیں ان کو ملی ہیں، لیکن یہاں دو اہم واقعات اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں. کہ دیکھو، تعلیم تو یہ ہے کہ شکر گزار بندے کے اولاد ہو تو شکر گزار بنو، لیکن ناشکری کی تو اس دور میں ناشکروں کا جو انجام ہوا ہے وہی حال ناشکرے کا ہوگا. اور پھر فرمایا کہ تمہاری ہسٹری میں دو دفعہ تم بڑی ناشکری کرو گے. ان کو بتا دیا پہلے کہ دو دفعہ تم ناشکری کرو گے اور دونوں دفعہ میں تمہیں سخت ترین سزا دوں گا. یہ چونکہ دو بڑے واقعات ہیں اس لیے دو یہاں ذکر کیے. مفسرین کہتے ہیں کہ ان کی تاریخ میں چھ بڑے واقعات میں، جو ان دو سے ذرا کم ہیں لیکن ہیں چھ ہیں وہ، اور ان چھ کے علاوہ اور بہت زیادہ ہیں، لیکن یہ چھ بڑے ہیں، اور چھ میں پھر یہ دو یہاں ذکر ہیں، یہ بہت بڑے ہیں. تو وقضینا الی بنی اسرائیل فی الکتاب، دیکھو
وَقَضَيْنَا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ. قَضَيْنَا کا اصل معنی تو اپنا فیصلہ کرنا، لیکن یہاں فیصلہ معنی سے نہیں ہے، بلکہ یعنی وحی بھیجنا ہے. ہم نے بنی اسرائیل کو وحی بھیجی فی الکتاب، کتاب تورات میں، یعنی یہ پیشن گوئی کے طور پر کہ آگے چل کر بنی اسرائیل اس قسم کی خرابیوں میں پیدا ہوں گی، ایسی ان کو پھر سزا ملے گی. تو یہ تورات میں باقاعدہ پہلے سے یہ پیشن گوئیاں دونوں موجود ہیں. قضینا الی بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کے لیے ہم نے وحی بھیجی کتاب میں، کیا؟ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ، کہ اے بنی اسرائیل تم ضرور اس زمین میں دو مرتبہ فساد مچاؤ گے، ناشکری کرو گے، فساد مچاؤ گے، قانون توڑو گے، اللہ کی نافرمانیاں کرو گے، امن و امان کو تہو بالا کرو گے. دو دفعہ ایسا تمہاری ہسٹری میں آئے گا. یہ پہلے کی پیشن گوئی ہے. وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا، اور تم بہت بڑی سرکشی کرو گے، معمولی نوعیت کی نہیں، بہت اونچی اور بہت بڑی سرکشی کرو گے. تو پھر کیا ہوگا؟ ان دونوں مرتبہ قانون شکنی اور ناشکری کے بدلے میں کیا ہوگا؟ یعنی دونوں مرتبہ تمہیں نقد سزا دنیا میں ملے گی. نقد آگے والی تو آگے کو دیکھیں نا، نقد. تو فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا، جب ان دونوں میں سے پہلی مرتبہ کا وعدہ آ گیا، وعدہ کا معنی وقت، یعنی دونوں ناشکریوں میں سے جب پہلی ناشکری کا وقت آیا اور تم نے ناشکری کی، تو کیا ہوا؟ بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ، تو ہم نے تمہاری سرکوبی کے لیے، تمہاری سزا کے لیے اپنے کچھ بندے بھیجے، اپنے کچھ بندے بھیجے، اولی باس شدید، سخت لڑاکا قسم کے جنگجو. باس جنگ کو کہتے ہیں شدید، سخت، سخت جنگجو اپنے بندے ہم نے تمہاری سرکوبی کے لیے، سزا کے لیے بھیجے. وہ جب آئے تو ایسے آئے کہ فجاسو خلال الدیار، وہ تمہارے گھروں کے اندر گھس گئے. تم میں ہمت نہیں تھی کہ باہر نکل کے ان کا مقابلہ کرو، تم بھاگ کے گھروں میں گئے اور وہ گھروں میں تمہارے پیچھے گھس گئے اور تمہیں گھروں میں پکڑ پکڑ کے ختم کیا. وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا، اور یہ وعدہ ہو چکا، یعنی طے شدہ بات ہے، ایسا ہونا ہے، ایسا ہونا ہے، یہ تو اس وقت کہا نا، اور پھر بعد میں ہو چکا. تو جو چیز یقینی طور پر ہوتی ہے نا، تو قرآن میں سو کہتا ہے وعدن مفولا، یہ وعدہ سمجھو کہ ہو چکا ہے، یعنی اتنا یقینی ہے کہ ہوگا تو بعد میں، لیکن یقینی اتنا ہے اس میں رد و بدل نہیں. جیسے کہ ہوئی ہوئی بات یقینی ہوتی ہے، تو یہ آنے والی بات بھی اتنی یقینی ہے. یہ پہلا واقعہ ہوا. تو یہ واقعہ کب ہوا؟ تو ظاہر بات ہے کہ یہ تورات کے نزول سے بہت بعد کی بات ہے. تو بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے ترقی دی، عروج دیا، بڑھے، اور فلسطین ان کا مرکز تھا، بیت المقدس کے آس پاس یہ لوگ آباد تھے، بہت بڑا ان کا شہر، آبادی لاکھوں کی تعداد میں، اور بیت المقدس کا قرب، بیت المقدس جس کے بارے میں اوپر آج نا مبارک نہ ہو لہو، ایک مبارک ایریا، دنیا آخرت کے لحاظ سے وہ زمین بابرکت، انبیاء کرام کا مسکن، انبیاء کرام کا مدفن، قبلہ اول وہاں پر. تو اس حالت میں آباد تھا، بڑے خوشحال، ٹھیک ٹھاک، لیکن اللہ کی قانون شکنی کی فساد مچایا، اور قانون اللہ تعالیٰ کے توڑے. تو وہ اتنی حد تک پہنچے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر ختم کیا. تو بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادَ اللَّهِ، ہم نے کچھ اپنے بندے تم پر بھیجے. بندے کا لفظ تو قرآن مجید میں زیادہ تر، اور پھر اپنے بندے کا لفظ تو زیادہ تک نیک بندوں پہ استعمال ہوتا ہے،
جیسے اوپر ہوئے نا اسرا بے عبدہ، اللہ راتوں رات لے چلا اپنے بندے کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اور قرآن حکیم میں جہاں بھی آتا ہے تو آگ دیا عباد و عباد الرحمن، رحمان کے بندے. تو اصل میں یہ لفظ انہی پہ بولا جاتا ہے جو بندگی کرتے ہیں، لیکن تخلیق کے لحاظ سے تو سب مخلوق ہی اللہ کی بندے ہیں نا، سب انسان اللہ کے بندے ہیں. جو بندگی نہیں کرتے وہ بھی بندے ہیں، جو کرتے ہیں وہ بھی بندے ہیں. تو زیادہ تر یہ لفظ تو بندگی کرنے والوں ہی کے لیے بولا جاتا ہے، لیکن کبھی کبھی بندگی نہ کرنے والوں کے لیے بھی عباد کا، جیسے کہ یہاں پر، کیونکہ یہ جن لوگوں کا ذکر ہے یہ کافر اور مشرک اور ظالم تھے، پھر بھی اللہ کا ہمارے بندے ہیں. بندے تو اللہ ہی ہیں، کیا جیسے بھی ہیں. تو ہم نے ان پر اپنے بندے بھیجے. یہ کون تھے؟ یہ آشوری اور کلدانی، یعنی بابل کے اندر ان کی حکومت تھی. قوم کے لحاظ سے یہ آشوری اور کلدانی تھے، بابل ان کا پایا تخت اور حکومت تھا جو عراق میں ہے. اور اس وقت ان کا بادشاہ انتہائی ظالم اور صفاق بادشاہ تھا، بخت نصر، اس کا نام بخت نصر. جی، تو اس نے دیکھا کہ فلسطین میں بہت دولت ہے، بڑا مال ہے، اور وہ لوگ عیش و عشرت کے دل دادہ ہیں. کیونکہ جب مال عیش و عشرت کے سامان بڑھ جاتے ہیں، طاعت عبادت میں لوگ نہیں ہوتے، تو وہ اندر سے بودے ہو جاتے ہیں، پھسپھسے. اوپر سے شکل و صورت تو توانا لگتی ہے، طاقتور لگتے ہیں، لیکن اندر سے عیاش قومیں اندر سے کمزور ہوتی ہیں. تو انہوں نے دیکھا یار یہ دولت میں تو بہت زیادہ ہے، اور عیش و عشرت میں ہے، یہ ہمارے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے، ان کو تو لڑنا آتا ہی نہیں ہے. تو یہ سمجھ کے اس شخص نے، اور ادھر سے اللہ تعالیٰ کا وعدہ پورا ہو گیا تھا، تو وہ لوگ وہاں سے چلے اور ایسے بیت المقدس پہ آ کر انہوں نے حملہ کیا یروشلم پر کہ فجاسو خلال الدیار. یعنی آئے تو ان کی ہمت ہی نہیں تھی کوئی سامنا کریں، کبھی تیاری نہیں کی تھی، اسلحہ بنائیں، کوئی ٹریننگ کریں، کوئی فوج بنائیں، دشمن کتنا عیاش کو کیا ہوتا ہے. تو اچانک جب یہ جنگجو قوم آئی تو ہمت نہ ہوئی، وہ گھروں میں گھسے تو یہ پیچھے گھسے، اور اتنی عبرتناک ان کو سزا دی کہ 40 سے کوئی 70 ہزار تو ذبح ہی کر ڈالے، بیت المقدس کی گلیوں میں خون بہا دیا، عمارتیں توڑ دی، اور بیت المقدس جو اللہ کا گھر تھا اس کو بھی بالکل توڑ پھوڑ دیا. تو رات جتنی کتابیں ملی سب کو جلا ڈالا. اور ہیکل سلیمانی جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا اس کو ہیکل کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا. ہیکل سلیمانی، آپ کو پتہ ہے کہ وہ کتنی قیمتی عمارت آپ نے تعمیر کی تھی، جنات سے تعمیر کرائی تھی، سورہ سبا میں اس کا ذکر آئے گا. تو دنیا بھر سے قیمتی پتھر لائے گئے اس کے اندر لگانے کے لیے، اور زر و جواہرات جنات سے سمندروں کے اندر سے نکال نکال کر، جواہرات ہیرے زمین کے سینے چیر چیر کر جنات سے یہ مشکل کام لیا. تو دنیا بھر کی جو یہ جیسے کہ دولت تھی نا، وہ بیت المقدس کی عمارت میں انہوں نے لگے تھا دیتے سلیمان صاحب. تو ایک اسلام بڑی شاندار عمارت، ان ظالم اس کو توڑ پھوڑ دیا، اور جتنا وہاں سرمایہ تھا، دولت تھی جو عمارت پہ لگی تھی یا وہاں جمع تھی، وہ سب سامان لوٹ کر بابل لے گئے. 170,000 بیل گاڑیوں پر سارا مال لدوا کر بیت المقدس سے بابل، اور کوئی 70,000 کے لگ بھگ جو لوگ بچ گئے تھے مرد عورتیں، ان کو قیدی، جنگی قیدی بنا کر کے سال کے کبار سے خدمت لیں گے، کام لیں گے. تو جو قتل سے بچے غلام بنا کے رہ گئے، جو قتل ہو گئے قتل ہو گئے، سارا سامان بھی لوٹ کر لے گئے.
اور یہ دور کوئی 70 سال سے ایک صدی تک پھر رہا غلامی کا، تو معمولی نہیں، ایک صدی تک وہ ان کے غلام رہے، اور یہ پورا شہر مسمار رہا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کا یہاں پر ذکر فرمایا، ٹھیک ہے. یہ ہوا، اور ثم رددنا لکم الکرہ، اسی پر وہ ایک واقعہ جس کا جو تیسرے پارے میں گزرا، حضرت عزیر علیہ السلام کا، آپ کو کئی دفعہ سنایا ہے کہ وہ کہیں اس زمانے میں، وہ بھی نبی تھے اور دانیال علیہ السلام نبی تھے، تو یہ کچھ انبیاء بھی ان کے کرتوتوں کی وجہ سے، بات نہ ماننے سے، یہ انبیاء بھی ان قیدیوں کے ساتھ قید ہو کر گئے. مطلب کہ قوم جب اکثریت بگڑ جاتی ہے نا، تو تھوڑے اچھے لوگ بھی ہونا تو پھر بات نہیں ہوتی. اللہ کے فیصلے تو اکثریت پہ ہوتے ہیں. کم سے کم کامیابی کے لیے 60%، 70% لوگ ٹھیک ہونا، تو 20-30% اگر غلط ہو تو قوم کامیابی کی طرف جاتی ہے. لیکن 10%, 20% ٹھیک ہیں اور 80% خراب ہیں، تو وہ قوم کبھی ترقی نہیں کرتی. تو یہ دیکھا، اب نبی بھی موجود ہیں، یعنی ایک نہیں کئی نبی موجود ہیں، لیکن قوم جب ساری بگڑ گئی تو اللہ کا یہ عذاب آیا. اور دنیا کے لحاظ سے وہ انبیاء اکرام جو معصوم شخصیات تھے، وہ بھی قیدی بنا کر لے گئے، ان کو بھی وہاں جیل کا سامنا کرنا پڑا. تو عزیر علیہ السلام بھی تھے، لیکن ہو سکتا ہے اس وقت کہیں باہر گئے ہوئے ہوں گے کسی دورے وورے پر. جب وہ واپس آئے تو انہوں نے شہر کا حال دیکھا، تو حیرت میں، اوہو میں کیسے چھوڑ کے گیا تھا، یہ کیا ہو گیا؟ کوئی متنفس آدمی وہاں نہیں، کوئی عمارت سلامت نہیں. تو بے ساختہ ان کی زبان سے نکلا، اللہ یحیی ھذا الا بعد موتھا، اس شہر کی بربادی سے پتہ نہیں اللہ کیسے اس کو دوبارہ آباد کریں گے، اس پہ تو آبادی کی کوئی صورت نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو سلا دیا کہ میں تجھے آباد کر کے دکھاؤں گا. تو وہیں رستے کے کنارے ان کو سلایا، 100 سال وہ سوتے رہے، وہ 100 سال بھگتتے رہے، وہ غلامی بھگتتے رہے، یہ 100 سال سوتے رہے، یاد تک کہ ان کو آزادی ملی، واپس آئے، شہر آباد ہوا، پہلے ہی کی طرح پورا نقشہ. تب وہ عزیر علیہ السلام کو اللہ نے جگایا کہ دیکھ اب کیسے میں نے کر دیا. خیر اس کو ابھی رہنے دیجیے. تو بھارت یہ پہلا دور، ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اب یہ لوگ گئے، تو بھائی میں نے کہا نا لگ بھگ ایک صدی کے یہ غلام رہے، اور غلامی کی زندگی میں آخر ہوش آواز ٹھکانے آئے ہوں گے نا، ایش ویشر تو ختم ہوگی نا، ہوش ٹھکانے آئے ہوں گے، اور کتنی اللہ سے پھر دعائیں مانگی ہوں گی لوگوں نے بھی، اور جو ساتھ نبی گئے ہوں گے انہوں نے بھی تو دعائیں مانگی نا، انبیاء کرام نے. تو یہ ساری دعائیں، لیکن کبھی دعائیں بڑی دیر کے بعد رنگ لاتی ہیں. اب صدی بار یہ لوگ بھی اللہ کے سامنے روئے ہوں گے، انبیاء کرام بھی نے بھی دعائیں مانگی، تو ایک صدی کے بعد پھر انقلاب آیا. انقلاب ایسے آیا کہ پاس کی ایرانی حکمرانوں کو کے دل میں اللہ نے ڈالا کہ یہ شخص بڑا ظالم ہے، تمہارا پڑوس میں ہے، تو تم ذرا اس کو ٹھیک ہو. تو ان ایرانی حکمرانوں نے بابل پہ حملہ کر دیا. دراصل اللہ تعالیٰ نے اس کو سزا دینی تھی اس کے جرم کی، ان کے دل میں ڈال دیا، حالانکہ اس نے چھیڑ چھاڑ نہیں کی تھی، تو حملہ کیا اور ان کو کامیابی مل گئی، یہ ختم ہو گیا، اس کی اقتدار بھی ختم ہو گیا، وہ قابض ہو گئے بابل پہ، عراق پہ تھے. وہ بھی کوئی مومن تو نہیں تھے، لیکن کبھی کبھی غیر مومنوں سے بھی تو اللہ تعالیٰ کوئی اچھا کام لے لیتے ہیں نا. اب جب وہ آئے اس ملک میں فاتح بن کر، تو انہوں نے دیکھا کہ یہ ہزاروں لوگ جو ہیں یہ تو غلامی کی زندگی گزارتے ہیں. اس سے پوچھا کیا ہوا؟ کہا جی ہمارے ساتھ ایسا ہوا. تو کچھ دل میں ترس پیدا ہو گیا کہ یار ان بے گھر لوگوں کو آزاد کرنا چاہیے، اچھی بات نہیں ہے. تو انہوں نے، فاتح لوگوں نے ان اسرائیلیوں کو آزاد کر دیا کہ جاؤ اپنے وطن. اور یہی نہیں، ان کا جو مال لوٹ کے لایا تھا کہ اپنا مال بھی ساتھ لے کر جاؤ، بلکہ کچھ ان کی تعمیرات میں مدد بھی پہنچائی کہ تمہارے شہر اجڑ چکا ہے، تو چلو اس کی تعمیر اور اس کی تبدیلی کے لیے بھی ہم تمہارے ساتھ ہیں. تو یہ سب لوگ آزاد ہو گئے، گئے مال بھی لے کر گئے، اور نئے سرے سے آب و تاب سے بیت المقدس کا شہر پھر آباد ہو گیا.
اس کا ذکر فرماتے ہیں. ثم رددنا لکم الکرت علیہم, پھر ہم نے واپس لوٹایا ان بنی اسرائیلوں پر ان کا دور, کرا یعنی پرانا دور, پھر ہم نے ان پر پرانا دور ان کو واپس لوٹایا. اور امددناکم باموال بنین, اے بنی اسرائیل ہم نے تمہاری مدد کی مال دے کر بھی, اولاد دے کر بھی. وہ جو تمہارے نسل کشی ہوئی تھی, ہزاروں لوگ تمہارے قتل ہوئے تھے, ہم نے تمہیں اور اولاد دے کر تمہاری قومی زندگی بحال کر دی, قومی زندگی بحال کر دی. مال بھی وہ لوٹا ہوا واپس مل گیا اور بھی دے دیا. آدمی جو کم ہوئی تھا نا قتل ہو کر, ہم نے اور اولاد تمہیں دی, نسل بڑھی, تو تمہاری قومی زندگی پھر اسی اسٹیج پہ آ گئی. وجعلناکم اکثر نفیرا, اور ہم نے تم کو کر دیا بہت زیادہ نفری میں, نفری جانتے ہیں نا افراد, افرادی قوت میں ہم نے تم کو خوب بڑھا دیا اور تمہاری اس کمی کو ہم نے پورا کر دیا. پھر تم ایک جاندار زندہ قوم کی حیثیت سے یعنی بیت المقدس میں آباد ہو گئے, سب کچھ تعمیر بھی ہو گیا. اب یہ ہے, ایک دفعہ یعنی مار پڑ گئی اور مار کے بعد پھر تمہیں پہلی پوزیشن پہ ہم لے آئے. ان احسنتم احسنتم لانفسکم, اب اگر تم نیکی اور بھلائی اختیار کرو گے تو اپنا فائدہ ہے ہمارا. ان احسنتم, اگر تم نے نیکی اور بھلائی کا رستہ اختیار کیا, احسنتم لانفسکم, تو تم نے گویا اپنی جانوں کے لیے کیا, اس کا فائدہ خود تمہیں ملے گا احسان اور نیکی کا. وَإِنْ أَسَاتُمْ فَلَحَا, اور اگر اب تم نے دوبارہ نہ برائی کا رستہ لیا, فلحا, اس کا وبال بھی تم کو بھگتنا ہوگا پھر. تو دیکھو ایک دفعہ مار پڑ گئی ہے, اب سیدھے رہو گے اپنا فائدہ ہے, ہم بھی نعمتیں برساتے رہیں گے, ٹھیک ہے. لیکن پھر تم نے وہی پرانی روش اختیار کی تو پھر ہم بھی وہی روش اختیار کریں گے. تو کچھ زمانے تک تو بہرحال سبق یاد رہا اور یہ ٹھیک چلتے رہے, لیکن بات وہی ہے کہ جب وقت کافی گزر گیا اور عیش و عشرت کے سامان رہے تو پھر یہ پرانی روش پہ آ گئے, پھر وہی فساد, وہی حکم کا توڑنا, ساری چیزیں. تو فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ, جب اب دوسرا وعدہ آیا یعنی دوسرا ٹائم آیا تمہارے فساد کا, تو ہم نے ایک دوسری قوم اب تم پہ مسلط کی تھی, لِيَسُوءُوا وُجُوهَكُمْ, تاکہ وہ تمہارے چہرے ہی بگاڑ ڈالے, تمہاری شکلیں بگاڑ ڈالے. جی ایسی قوم, وَلِيَدْخُلُ الْمَسْجِدَ, تاکہ وہ ظالمانہ طور پر پھر تمہاری مسجد میں داخل ہوں, کما دخل اول مرہ, جیسے پہلی مرتبہ بختان سے داخل ہوئے تھے, اب یہ دوسرے بھی وہی کریں گے جو انہوں نے کیا. وَلِيُتَبِّرُوا مَا عَلَوْا تَتْبِيرًا, اور تاکہ یہ چڑھ آئے ہلاکت کے لیے, تباہی کے لیے, جیسے وہ چڑھ کر آئے تھے. تو یہ دور ان کا پھر آیا جناب جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے, تو اس وقت بیک وقت گویا تین نبی موجود تھے, زکریا علیہ السلام جو حضرت ان کی والدہ کا خالو ہے, جی یحییٰ علیہ السلام جن کے ماموں تھے ان کے, جی, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام, تین موجود تھے. ان ظالموں نے اتنا ظلم اختیار کیا کہ زکریا اور یحییٰ علیہ السلام کو تو شہید ہی کر دیا تھا بنی اسرائیل اپنے نبیوں سے, اور عیسیٰ علیہ السلام کے بھی در پہ تھے کہ ان کو بھی ختم کرنا ہے. تو ان کے خلاف بھی سازشیں چلتی رہی. خیر ان لوگوں کے خیال میں, عیسائیوں کے خیال میں, تو ان کو بھی انہوں نے تختہ دار پہ لٹکا دیا. لیکن ہمارا عقیدہ یہ کہ نہیں, ان کو اللہ نے سلامتی بچا لیا اور زندہ آسمانوں پہ اٹھا لیا, ان پہ ان کا داؤ نہیں چلا. ان کے خیال میں ان کو سلی پہ لٹکا دیا. تو یہ کتنا بڑا عظیم ظلم ہے کہ انبیاء کرام کے ساتھ ظلم کیا. ان کے ساتھ ظلم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ شریعت سے بالکل آزاد,
وہ پابندیاں گوارا نہیں کرتے تھے جو انبیاء کرام کو. تو اس قدر یہ لوگ یعنی ظلم و ستم پر آ گئے. تو پھر کیا ہوا کہ عیسیٰ علیہ السلام کے رفع آسمانی سے کافی عرصہ, کوئی 70 سال یا کوئی ایک صدی کے بعد کی بات ہے کہ ان پر ٹیٹس رومی نے حملہ کیا. روم کا ایک بادشاہ, ادھر کا نہیں, روم کا ایک بادشاہ تھا ٹیٹس جی. وہ اصل میں نہ یہودی تھا نہ عیسائی, وہ لامذہب قسم کا تھا. تو اب بنی اسرائیل میں دو قومیں تھیں, یہودی عیسائی. پہلی مرتبہ صرف یہودی تھے نا, عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ نہیں تھا. اب اس دور میں دونوں قومیں, یہودی بھی اور عیسائی بھی ہے کچھ, لیکن ان یہودیوں نے ان عیسائیوں پر بھی بڑا ظلم مچایا تھا, کیونکہ جب عیسیٰ علیہ السلام کے دشمن ہے تو ان کے ماننے والوں کے دشمن تو ہیں, ان کے ساتھ بھی بڑی زیادتی کی بنی اسرائیلی بنی اسرائیل کے ساتھ. تو جب ٹیٹس نے دیکھا کہ آپس میں بھی لڑ رہے ہیں اور یہ لڑنے کے قابل بھی نہیں, عیاش ہیں. عیاش کون کیا لڑتی ہے, عیاش ہیں, لڑنے کے قابل بھی نہیں ہیں, دولت بھی بے شمار ہے. تو وہی نگاہیں جو مختلف نے ڈالی تھیں وہی اس نے ڈالی کہ یہ تو بڑا اچھا موقع ہے ان کو شکار کرنے کا, ان میں تو سکت نہیں ہے. ایک تو آپس میں, جب آپس میں قومیں لڑتی ہیں نا تو ان کی طاقت ختم ہو جاتی ہے, پھر باہر والے حملہ کرتے ہیں. تو اس نے ایسا شدید حملہ کیا جیسے مختصر حسن نے کیا تھا, وہی حشر کیا ان کا جو مختصر حسن نے کیا تھا. سارا مال بھی لوٹ کے لے گیا, قتل و غارت بھی کر دی, سب کچھ. تو اللہ تعالیٰ اس کا ذکر فرمایا. تو یہ دور پھر ایک ایسا رہا. تو یہ دور چلتا رہا, بیچ میں وہ چار واقعات پھر اور بھی ہوئے. تو یہ دور چلتا رہا یہاں تک کہ روم کا ایک نیا بادشاہ پیدا, قسطنطین. اس نے عیسائیت اختیار کر لی, عیسائی بن گیا, لا مذہبیت سے عیسائی بن گیا. اس کے عیسائی بننے سے عیسائیوں کے دن تو پھر گئے, ان کو تو وہ حاکم مل گیا, بادشاہ مل گیا, اور وہ تھا بھی مطلب کہ مذہبی قسم کا. تو عیسائیت اب ان کی اس کے زیر تحت یعنی مضبوط ہوگی, پروان چڑھ گئی. لیکن یہودی ان کو کبھی اقتدار نہیں ملا, یہ ہمیشہ ہی ذلیل ہوتا رہے, ذلیل ہوتا ہے, ذلیل ہوتا رہے. ان کو کبھی, ان کے دن تو پھر گئے, ان کے نہیں. عسى ربكم ان يرحمكم, اب فرمایا یہ دوسری مرتبہ ایسا ہوا, اب بھی ہو سکتا ہے کہ تمہارا رب تم پہ رحم کرے. اب بھی تم سیدھے رستے پہ آ جاؤ تو امکان ہے تمہارا رب تم پہ رحم کرے. لیکن میں ان تم ادنا, اگر تم نے دوسری مرتبہ کے بعد پھر پرانی روش کی طرف مڑے, ادنا ہم بھی سزا دینے کے لیے پلٹ جائیں گے. اگر سیدھے ہو گئے تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تم پہ رحم کرے, تمہارے دن پھیر دے. لیکن ان ہو تم پھر سرکشی کی طرح مڑے, ادنا ہم بھی سزا کے لیے مڑائیں گے. وَجَعَلْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ حَصِيرًا, یہ تو دنیا کی سزا ہے جو کبھی ہوتی ہے کبھی نہیں, لیکن ہم نے جہنم کافروں کے لیے گھیرنے والی جگہ بنائی ہے, اس میں جب چلے جائیں گے تو پھر کبھی نکلنا نصیب نہ ہوگا. دنیا کی سزائیں تو آتی جاتی ہیں, پر جہنم کی سزا جب ہوگی نا تو پھر وہ کیا ہے, پھر اس سے نکلنا یعنی نصیب نہیں ہوگا. تو یہ دو واقعات بنی اسرائیل کے اللہ تعالیٰ نے جو پیشین گوئی کے طور پہ تورات میں نازل کیے تھے یہ ان پہ آئے. لیکن یہ ہے کہ بس وہ بدقسمتی کا کوئی علاج نہیں, یہ قوم آج تک جو ہے نا رائے راست پہ نہیں. پھر وہ دور آیا جب اسلام دنیا میں آیا, جب آقا جب مدینہ میں گئے تو اس وقت یہ بکھرے ہوئے لوگ مدینہ میں بھی تھے, خیبر میں بھی تھے, مختلف علاقوں میں تھے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ السلام اور اسلام کے ان کو سزا دی, وہاں بھی سازشیں کرتے تھے. پھر مدینہ سے ان کو نکلنا ہوا, پھر خیبر میں گئے, پھر خیبر سے نکلنا پڑا, پھر شام گئے, پھر شام سے نکالے گئے. تو ان کی ہسٹری ہی یہ, جس قوم میں جاتے ہیں اس قوم کو تنگ کرتے ہیں, وہ قوم ان کو نکالتی ہے. اب دیکھیے یہاں کیا بنتا ہے. ابھی تو انہوں نے ہاتھ رکھا ہوا ہے, سرپرستی کر رہے ہیں, لیکن ایک نہ ایک دن ان یہ بھی کہیں گے بسترا گول کو, یہ ہونا, یہ تو ان کی ہسٹری ہے.
جس قوم میں گئے جس ملک میں گئے ان کو چین سے نہیں رہنے دیا. پھر جرمن والوں نے کیا کی؟ لیکن پھر بھی نہیں سنتے. چلیے سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.